رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن. آج پھر اللہ تعالیٰ نے سعادت بخشی ہے، ہم الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں کہ راشن تقسیم کیا جائے غریب نادار اور مستحق لوگوں میں، بلا تفریق کون ہے کہاں سے آیا سب میں الحمدللہ ہم راشن تقسیم کر رہے ہیں، اور ہر سال اللہ کی مہربانی سے یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے. رحمان رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری. چیئرمین انصاری متحدہ موومنٹ پاکستان و سینئر سیاسی سماجی صحافتی و کاروباری شخصیت زبیر احمد انصاری کی جانب سے گزشتہ 35 سالوں سے مستحق اور نادار افراد میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ اس رمضان المبارک میں بھی جاری ہے. کتاب اللہ من اول بسم اللہ للختم رحمان يا رحمان بمجين يا رحمان اصبك ما يدوشو لبني ما يسنسي نوتين يا قرآن. رحمان يا رحمان ساعدني يا رحمان اشرح صدري. زبیر احمد انصاری گزشتہ 30-40 سال سے ہر سال رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں 25 سے 30 ہزار افراد میں راشن اور ضروریات زندگی کی تمام اشیاء تقسیم کر رہے ہیں. اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے موجودہ حالات کے تناظر میں زبیر احمد انصاری کی جانب سے مستحق افراد میں اس بار سبزیوں کی تقسیم کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا ہے. زبیر احمد انصاری کی جانب سے اس بار اپنے گھر کے صحن میں سبزیوں کے سٹالز قائم کیے گئے ہیں، جس سے مستحق افراد کو فری سبزیوں کی تقسیم کی جا رہی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ راشن اور ضروریات زندگی کی دیگر اشیاء بھی تقسیم کی جا رہی ہے. رحمان یا رحمان بمدین یا رحمان اس بکی میاد و شو نبونی ما یوسف سے ناو جی رحمان یا رحمان. اس رمضان المبارک میں سینئر رہنما زبیر احمد انصاری تقریباً 20 ہزار سے زائد مستحق افراد میں ضروریات زندگی کی اشیاء تقسیم کریں گے. اور الحمدللہ سمال امداد آپ نے دیکھا کہ ہر بندہ اپنے اندر ایک پوری آرمی ہے، انہوں نے بہت کوشش کی ہے، بہت محنت کی ہے. اگر آپ 15-20 ہزار بندے کو راشن تقسیم کرتے ہو تو ان سب کا بیچ میں پسینہ اور خون شامل ہے. سارے سامان کو پیک کرنا، یقینی بنانا، کیونکہ روزہ کل والا تھا آج روزہ، تو وہ اچانک میں ایک دن ہمیں کم ہو گیا، دن رات کام کر کے یہاں تک پہنچے. میں اپنی پوری ٹیم کو جو ہے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس میں ریاض بھائی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر مصطفیٰ صاحب تشریف فرما ہے، میرے بہت ہی پیارے میاں عابد صاحب تشریف فرما ہے، محترم ثاقب منیر صاحب تشریف فرما ہے، ان کے دوست میاں موجود ہیں، مودود اقبال صاحب ہیں، جناب محترم اشفاق صاحب بھی تشریف فرما ہے، اور میرے جوان حکیم جاوید انصاری صاحب، اور ہمارے بہت ہی پیارے بابا امین صاحب کھڑے ہیں، اور ظہیر نے بہت جان اس میں ماری ہے سارے کام میں. اسپیشل تھینکس ٹو میرے نوجوان نسل حافظ صاحب ہیں، بچے ہیں سب، جنہوں نے بہت محنت کیا ہے. تو تھینک یو ویری مچ آپ کا کہ آپ نے اس سعادت میں ہمارا ساتھ دیا، تو میں بہت شکر گزار ہوں.